سعودی عرب کے وزیر دفاع خالد بن سلمان نے ایران پر تنقید کرتے ہوئے حوزی سمیت دہشت گردی کے گروپوں کی مالی امداد کرتے ہوئے افراتفری پھیلانے کا ایران کو ذمہ دار قرار دیا ہے۔ چارشنبے کو سعودی عرب کے ہوائی اڈے پر حملہ کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں 26 شہری زخمی ہو گئے تھے۔ خالد بن سلمان نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ میں پوسٹ کیا کہ گزشتہ 40 سالوں سے ایرانی حکومت افراتفری، امواتیں اور تباہی پھیلانے میں دہشت گرد تنظیموں کی مدد کر رہی ہے۔